آج بالکل ترنڈا محمد پناہ میں این ایچ اے حکام کی مبینہ غفلت جو ہے شہروں کے جانوں کے ضیاع کا سبب بننے لگی ہے۔ اس وقت میں ترنڈا محمد پناہ میں قومی شہرا کے اوپر موجود ہوں، جہاں پر مٹھ میں بیٹ 22 کی حدود چنی گوٹ سے لے کر چوک زہر پیر تک جگہ جگہ پر جو ہے فٹ پاتھ کو کاٹ کر غیر قانونی یو ٹرن سکیم کیے گئے ہیں۔ اس بیٹ 22 کی حدود میں 200 سے زائد چھوٹے بڑے غیر قانونی یو ٹرنز ہیں جو شہریوں میں موت بانٹ رہے ہیں، اور ان غیر قانونی یو ٹرنز کے باعث آئے روز حادثات معمول بن چکے ہیں۔ اکثر اوقات جو ہے تیز رفتار موٹر سائیکل سوار جو ہے جب ان غیر قانونی یو ٹرنز سے سڑک کراس کرتے ہوئے گزرتے ہیں تو سامنے سے آنے والی تیز رفتار گاڑیاں جو ہیں وہ ان کو کچل ڈالتی ہیں۔ میرے ساتھ شہری موجود ہیں، ان سے بات کر لیتے ہیں۔ جی بتائیے گا، یہ جو غیر قانونی یو ٹرنز بنائے گئے ہیں قومی شہرا پر، ان کی وجہ سے کتنے حادثات ہو رہے ہیں؟ اے بھائی جان، کافی سارے نقصان تھے پن، حادثات تھے پن، جگہ جگہ تے یو ٹرن بڑے پن، فٹ بیری کو باندھتے ہر پمپ دے کو یو ٹرن بڑے کھڑے، کتنی سارے ایکسیڈنٹ تھے نے۔ سارا ترنڈا مون کنا دا علاقہ ہے، شہر ہے سارا، چوک زہر پیر تک جگہ جگہ تے یو ٹرن بڑے پن، ٹھیک ہے نا؟ ان کی وجہ کو کافی سارے نقصان تھے پے، حادثات تھے پن، ایکسیڈنٹ تھے پن، ان کو لہٰذا ختم کیا ونی جائے۔ جی شہریوں کا کہنا ہے کہ یہ جو غیر قانونی یو ٹرنز ہیں 200 سے زائد بنائے گئے ہیں، این ایچ اے کی مبینہ غفلت اور لاپرواہی کی حد ہو چکی ہے کہ عرصہ دراز سے یہ غیر قانونی یو ٹرنز بنے ہوئے ہیں، روزانہ کی بنیاد پر حادثات معمول ہیں مگر انتظامیہ کے قانون میں جوں تک نہیں رہیں گے۔ اب تک 2 ماہ کے دوران جو ہے 20 سے زائد ٹریفک حادثات ہوئے جس میں 10 سے 15 مرد و خواتین موقع پر جان کی بازی ہار گئے، متعدد بار نشاندہی کی گئی مگر این ایچ اے کے حکام کے قانون میں ابھی تک جوں تک نہیں رہیں گی۔ شہریوں نے حکام بالا سے مطالبہ کیا ہے کہ ان غیر قانونی یو ٹرنز کو بند کیا جائے تاکہ انسانی جانوں کا ضیاع جو ہے وہ ختم ہو سکے۔ جی